إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. میرے محترم بھائیوں اور دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کی طرف بھیجا تھا تو انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ تعلیمات دی تھی اور کچھ ہدایات دی تھی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ارشاد فرمایا کہ تم اہل کتاب کی قوم کے پاس جا رہے ہو، کیونکہ یمن میں زیادہ تر اہل کتاب رہتے تھے، تو فرمایا تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو تو سب سے پہلے ادعوہم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، سب سے پہلے انہیں اس بات کی طرف دعوت دینا کہ وہ گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور میں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہوں. پھر فرمایا فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ اس بات کو تسلیم کر لیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں، تو پھر انہیں بتانا فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ، کہ اللہ رب العزت نے ان پر ہر دن اور رات میں پانچ نمازیں فرض کی. فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ یہ بھی مان لیں کہ دن اور رات میں اللہ رب العزت نے پانچ نمازیں فرض کی ہیں، تو پھر انہیں تیسرا نمبر پہ آگاہ کرنا فَأَنَّ اللَّهَ فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدِ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً فِي أَمْوَالِهِمْ تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ، انہیں پھر آگاہ کرنا کہ اللہ رب العزت نے ان کے مالوں میں زکات فرض کی ہے، زکات کن سے لے کے کن کو دی جائے گی، تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ، ان کے اندر جو مالدار لوگ ہیں ان سے زکات وصول کی جائے گی، اور پھر کن کو دی جائے گی وَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ، انہی مسلمانوں کے اندر جو ان کے فقراء ہوں، محتاج ہوں، ضرورت مند ہوں، مساکین ہوں، انہی کو وہ زکات ادا کر دی جائے گی. میرے بھائیو، اس حدیث میں آپ نے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجتے ہوئے جو ہدایات دی تھیں ان میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی توحید اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اقرار، اور دوسرے نمبر پہ پانچ نمازوں کی فرضیت، اور تیسرے نمبر پہ اسلام کا تیسرا رکن زکاة ادا کرنا. اور بالکل یہی حکم
اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا کہ خود من اموالهم صدقتن تطہرهم وتزکیهم بها، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مالوں میں سے آپ زکاة وصول کیجئے، زکاة وصول کیجئے ان سے، یہ اللہ کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اور پھر اللہ نے اس کے فائدے بھی بتلا دیئے کہ آپ اگر ان سے زکاة وصول کریں گے اور اس زکاة کو اس کے مستحق لوگوں تک پہنچائیں گے تو فائدہ کیا ہوگا زکاة دینے والوں کو، تو تطہرهم بها وتزکیهم، آپ ان سے زکاة لے کر ان کو گناہوں سے پاک کریں گے اور ان کے مالوں کو پاک کریں گے. ایک تو خود یہ گناہوں سے پاک ہوں گے، زکاة ادا کرنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں، انسان گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ انسان کے اندر جو بیماریاں ہیں، مثال کے طور پر حسد ہے، بغض ہے، نفرت ہے، کدورت ہے، اس قسم کی جو اندرونی بیماریاں دلوں کے اندر بھری ہوئی ہوتی ہیں، اللہ رب العزت ان بیماریوں کو بھی دور کر دیتا ہے، زکاة کے ذریعے لوگوں کے دلوں کو پاک کر دیتا ہے، پھر بخل اور کنجوسی نہیں آتی، اور مسلمانوں کے بارے میں حسد نہیں ہوتا، بغض نہیں ہوتا، نفرتیں اور کدورتیں ختم ہو جاتی ہیں زکاة ادا کرنے کی وجہ سے، اور پھر مال بھی پاک ہوتا ہے، گویا کہ خود انسان کی اپنی پاکیزگی کا ذریعہ زکاة اور انسان کے مال کی پاکیزگی کا ذریعہ بھی زکاة. یہ کتنے بڑے فائدے ہیں. اس لیے کبھی بھی انسان کو زکاة ادا کرتے ہوئے گھبرانا نہیں چاہیے اور کبھی پریشان نہیں ہونا چاہیے، فکر مند نہیں ہونا چاہیے. کئی لوگ تو دانستہ طور پر زکاة لیٹ کر دیتے ہیں، زکاة کا حساب کئی لوگ کر لیتے ہیں، اور کئی لوگ تو زکاة کا حساب کرنے کی زحمت بھی دوبارہ نہیں کرتے. وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے اوپر بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، ہمارے اوپر بیوی بچوں کے خرچے، بچوں کی فیسوں کا مسئلہ ہے، علاج کے لیے پیسے چاہیے، کاروبار کے لیے پیسے چاہیے، گاڑی لینی ہے، مکان بنانا ہے، فلیٹ خریدنا ہے، اور پتہ نہیں کون کون سی انسانی دنیاوی ضروریات کے لیے ہم پیسہ سنبھال سنبھال کے رکھتے ہیں. اس لیے ان ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے بہت سارے لوگ اپنے مالوں کی زکاة کا حساب کرنا بھی گوارا نہیں کرتے، اس کی زحمت گوارا نہیں کرتے. اور کئی لوگ حساب تو کر لیتے ہیں لیکن وہ زکاة ادا نہیں کرتے، پہلے باقی کام کہ میں وہ فلاں کام بھی کر لوں پھر زکاة ادا کر دوں گا، وہ فلاں کام بھی کر لوں زکاة ادا کر دوں گا، فلاں کام بھی کر لوں زکاة ادا کر دوں گا. اور اللہ کے بندے سب سے پہلے اللہ کا جو فرض ہے اس کو ادا کرو، اور سب سے پہلے اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کرو، سب سے پہلے اپنے مال کو پاک کرو، اور اس کے بعد باقی کاموں کو چھوڑو. اور جب آپ اللہ رب العزت کے فریضے کو ترجیح دیں گے اور اللہ کے فریضے کو ترجیح دیتے ہوئے اللہ کا فریضہ ادا کریں گے پھر اللہ رب العزت آپ کی باقی ضروریات کو خود بخود آسان کر دے، باقی کام اللہ رب العزت خود آپ کے لیے کر دے گا، اس کے لیے اسباب پیدا کر دے گا آپ کی ضرورتوں کے لیے اور آپ کے باقی دنیاوی کاموں کے لیے اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کر دے، اور وہ کام آسان سے آسان تر ہوتے جائیں گے. لیکن یاد رکھیں اگر آپ دانستہ طور پر جان بوجھ کر اللہ کے فریضے کو لیٹ کریں گے اور اس کے فریضے کو مؤخر کریں گے، اور جو لوگ زکاة دینے کے حقدار ہیں ان کے حق کو ان سے روکیں گے، تو پھر آپ کے وہ کام جو آپ نے اپنے دماغ پہ سوار کیے ہوئے ہیں، اپنے دماغ میں جو دنیاوی ضروریات کو سوار کیا ہوا ہے کہ میں نے وہ بھی پورا کرنا ہے، وہ بھی پورا کرنا ہے، پھر ان میں سے کوئی بھی پورا نہیں ہوگا، وہ ساری کی ساری ضروریات وہ دھری کی دھری رہ جائیں گی، اور الٹا کیا ہوگا، الٹا آپ کو نقصان ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کے کاروبار کے اندر کوئی بیمار پڑ جائے گا، اس کے لیے بہت سارا پیسہ چاہیے ہوگا، تو بہت ساری مصیبتیں آزمائشیں آ جاتی ہیں اللہ کے فریضے کو مؤخر کرنے کی وجہ سے، اس کو لیٹ کرنے کی وجہ سے. اس لیے میرے بھائیو ترجیحی بنیادوں پر ہمیں یہ دین اسلام کا تیسرا رکن ادا کرنا ہے، ترجیحی بنیادوں پر، کہ جیسے ہی زکاة فرض ہو جائے اور زکاة کی شرطیں پوری ہو جائیں تو پھر اللہ رب العزت کے فریضے کو ادا کرنے میں پس و پیش نہیں کرنی چاہیے اور اس میں کوئی تاخیر نہیں کرنی چاہیے، ورنہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے سخت تنبیہ کی ہے. اللہ نے فرمایا
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. جو لوگ سونا چاندی خزانہ کر کے رکھتے ہیں سنبھال سنبھال کے رکھتے ہیں اور سونا چاندی کے ساتھ یہ جو کیش پیسے ہیں جو ہم بینک بیلنس رکھتے ہیں اپنے بینک کے اندر جمع کر کے رکھتے ہیں کیونکہ پہلے زمانے کے اندر سونا چاندی لین دین کے لیے استعمال ہوتا تھا لیکن آج وہ دور نہیں رہا. آج یہ نقدی پیسے یہ دینار یہ درہم یہ ڈالر یہ روپیہ یہ مختلف کرنسیاں جو ہے وہ استعمال ہوتی ہیں. تو جو لوگ سونا چاندی کو یا اس یہ یا سونا چاندی کی جگہ پہ یہ جو کرنسیاں ہیں ان کو جمع کر کے رکھیں گے خزانہ کر کے رکھیں گے ولا ينفقونها في سبيل الله اور ان کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کریں گے فبشرهم بعذاب الیم ان کو دردناک عذاب کی بشارت دے دیں. وہ دردناک عذاب کیا ہوگا؟ یوم یحمى علیہا فی نار جہنم. ان خزانوں کو چاہے یہ سونا چاندی کے ہوں چاہے یہ دینار و درہم کے ہوں یہ ڈالر کے ہوں یا روپے پیسے کے ہوں ان خزانوں کو جہنم کی آگ کے اندر جمع کیا جائے جہنم کی آگ کے اندر گرم کیا جائے. یوم یحمى علیہا فی نار جہنم جہنم کی آگ میں ان کو تپایا جائے. پھر کیا ہوگا؟ فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. پھر ان جہنم کی آگ کے اندر گرم کیے ہوئے خزانوں کو ان کے ساتھ ان کی پشین ان کی پیشانیوں کو داغا جائے ان کے پہلوؤں کو داغا جائے گا ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا. اور پھر یہ کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم یہ وہ چیزیں ہیں جو تم خزانہ کر کے رکھا کرتے تھے. فذوقوا ما کنتم تکنزون جو تم خزانہ کرتے تھے نا اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے تھے تو پھر تم اس کا آج ذائقہ چکھو. یہ اللہ رب العزت کی طرف سے سخت ترین وعید ہے سخت ترین دھمکی ہے اللہ کی طرف سے. اس لیے ہمیں اللہ تعالی سے ڈرنا چاہیے اور کبھی بھی زکوٰۃ کی ادائیگی میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے یا پس و پیش نہیں کرنا چاہیے یا سستی اور غفلت کا شکار نہیں ہونا چاہیے. دین اسلام کا رکن اور ایسا رکن ہے کہ جس پر دین اسلام کی عمارت قائم ہے. اگر آپ یہ رکن ادا نہیں کریں گے تو پورے دین اسلام کی عمارت گر جائے گی منہدم ہو جائے گی اور پھر آپ کہاں چلے جائیں گے؟ آپ کہاں جائیں گے؟ آپ اگر دین اسلام ہی ختم ہو گیا تو پھر سوائے اللہ رب العزت کے عذاب کے کچھ بھی نہیں بچے گا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ میں بیان کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من صاحب فضة ولا ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها الا اذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار رحمي عليها في نار جهنم فيقوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما برد. بالکل وہی بات جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ذکر کر کہ جو بھی سونا رکھنے والا یا چاندی رکھنے والا یا ان دونوں کی جگہ پہ کرنسی پیسے رکھنے والا اگر وہ ان کا حق ادا نہیں کرتا تو قیامت کے دن جہنم کی آگ کے اندر ان کو تختیوں میں تبدیل کرنے کے بعد ان تختیوں کو جہنم کی آگ کے اندر گرم کیا جائے گا. پھر ان لوگوں کی پیشانیوں کو ان کی پیٹھوں کو ان کے پہلوؤں کو داغا جائے اور یہ کتنا دیر کتنا عرصہ چلے گا. فرمایا کہ کلما بردت اعیدت له فی یوم القیامة کہ یہ قیامت کا دن جو کہ 50,000 سال کا ہوگا یہ تختیاں مسلسل جب ٹھنڈی پڑ جائیں گی پھر گرم کی جائیں گی پھر ان کی پیشانیوں کو ان کے پہلوؤں کو ان کی پیٹھوں کو داغا جائے گا پھر یہ ٹھنڈی پڑ جائیں گی پھر ان کو گرم کیا جائے گا پھر اسی طرح سے ان کے عذاب کو داغا جائے گا اور یہ کب تک چلتا رہے گا؟ فرمایا کہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ حتی یقضى بین العباد جب تک تمام لوگوں کے اندر فیصلہ نہیں ہو جائے گا اس 50,000 سال والے دن میں اس وقت تک اس کو مسلسل یہی عذاب دیا جاتا ہے. اس کے بعد فیرا سبیلہ اما الی الجنہ و اما الی النار اس کے بعد اس کا راستہ متعین ہوگا کہ یا تو جنت کی طرف چلا جائے گا یا پھر جہنم کی طرف چلا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ جنت کی طرف جائے گا بھی اس کا عقیدہ توحید کا عقیدہ تھا اور اس کی نمازیں بھی مکمل تھی لیکن اس نے زکات ادا نہیں کی تھی اور سونا چاندی اور نقدی پیسوں کا جو حق ہے وہ ادا نہیں کیا تھا تو اس کو قیامت کے دن جو کہ 50,000 سال کا ہوگا اس کو مسلسل یہ عذاب دیا جاتا رہے گا جب تک کہ اللہ رب العزت تمام لوگوں کے درمیان فیصلہ نہیں کر پائیں گے. اس کے بعد پھر اس کو یا جنت میں بھیجا جائے گا یا پھر جہنم میں بھیج دیا جائے گا.
میرے عزیز بھائیوں اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور ایک حدیث میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مسدد لہ یوم القیامۃ شجاعا اقرع لہ ذبیبتان کہ اس مال کو جس کے اس نے حق ادا نہیں کیا تھا یہ گنجے سانپ کی شکل میں آئے گا قیامت کے دن گنجے سانپ کی شکل میں آئے گا اور اس کی آنکھوں پہ دو سیاہ داغ ہوں گے یعنی بہت ہی خطرناک زہریلا سانپ ہوگا اور یہ یتوبک یوم القیامۃ یہ اس کے گلے کا ہار بن جائے گا اور پھر یہ ثم یأخذ برہنتین پھر اس کے جبڑوں کو پکڑ کر کہے گا انا مالک و انا کنزک میں ہوں تمہارا مال میں ہوں وہ تمہارا خزانہ جس کو تم سنبھال سنبھال کے رکھتے تھے اور تم اس کی زکات ادا نہیں کرتے تھے تو یہی سونا چاندی یہی مال جو ہے یہ گنجے سانپ کی شکل میں خوفناک اور خطرناک شکل میں تو اس کے گلے کا ہار بن جائے کہ میرے بھائیوں ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور زکات ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت نہیں کرنی چاہیے بلکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو یہ بھی فرمایا تھا جب وہ خلیفہ بنے تھے تو بعض عرب قبائل نے زکات دینے سے انکار کر دیا انہوں نے کہا تم نماز تو پڑھیں گے لیکن زکات نہیں ادا کرو تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہا تھا واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ اللہ کی قسم میں اس کے خلاف ضرور جنگ کروں گا جس نے نماز اور زکات کے درمیان فرق کر دیا جبکہ قرآن مجید کے اندر جہاں نماز کا ذکر آتا ہے وہاں زکات کا ذکر بھی آتا ہے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ ساتھ ساتھ چل رہی نماز بھی اور زکات بھی دونوں ایک ساتھ چل رہی ہیں تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بندہ بھی نماز اور زکات کے درمیان فرق کرے گا اس کے ساتھ میں جنگ کروں گا اور فرمایا واللہ لو منعنی عقالا كانوا يؤدون هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم عليه اگر یہ لوگ ایک رسی جو بطور زکات نکالتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر یہ آج زکات نہیں نکالیں گے جو ایک رسی کے برابر کیوں نہ ہو یعنی ہلکی سی حقیر سی چیز کیوں نہ ہو تو اللہ کی قسم میں اس کو وصول کرنے کے لیے بھی مجھے ان سے جنگ کرنی پڑے گی تو ضرور جنگ کروں تو یہ فریضہ اسلام میں میرا عزیز بھائی جس طرح نماز کی اہمیت کو سمجھتے ہو اسی طرح زکات کی اہمیت کو بھی سمجھو اللہ تعالیٰ نے جس کو مال دیا ہے اور اس پر سال گزر جاتا ہے اس میں زکات کی شرطیں مکمل پوری ہو جاتی ہیں تو پھر اس میں سے زکات ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت نہیں کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنے دیگر فرائض کے ساتھ ساتھ اس فریضے کو بھی ادا کرنے کی توفیق دے اور ہم جو زکات ادا کریں عموماً چونکہ رمضان سے پہلے زکات کا حساب کیا جاتا ہے شعبان کے مہینے کے آخر میں اس لیے ہم نے ضروری سمجھا کہ زکات کی طرف آپ کی توجہ دلائی جائے اور زکات کی اہمیت کو ذکر کیا جائے اور جو زکات ادا نہیں کرتا اس کی سزا کیا ہے ہو سکتا ہے کہ کسی کو اللہ تعالیٰ سمجھ دے دے اور اللہ تعالیٰ کسی کو نصیحت دے دے تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو یہ فریضہ ادا کرنے کی توفیق دے آمین إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد میرے عزیز بھائیو اور دوستو اللہ رب العزت نے سورۃ المومنون کے شروع میں کامیابی پانے والے مومنوں کا ذکر فرمایا اور ان کی کچھ صفات ذکر فرمائی فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزکاة فاعلون وہ مومن کامیابی پا گئے جن کی یہ صفات ہیں ان میں سے ایک صفت یہ ہے کہ وہ زکات ادا کرتے ہیں اور مزید دیگر صفات ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا اولئک هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون یہ جنت الفردوس کے وارث بنیں گے جس کے اندر یہ ہمیشہ رہیں
اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو ایسے ہی کامیابی پانے والے مومنوں کے اندر شامل فرمائے. آمین. جنت الفردوس کے وارثوں کے اندر اللہ تعالیٰ ہم سب کو شامل فرمائے. آمین. میرے بھائیو, اگر اللہ رب العزت کی رحمت کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو آپ کو زکات ادا کرنی پڑے گی. اللہ نے فرمایا ورحمتی وسعت کل شیء فسأكتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاۃ والذین هم بآیاتنا یؤمنون. میری رحمت نے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے, پھر میں اپنی اس رحمت کو ہر اس بندے کے لیے لکھ دوں گا, ان تمام کے تمام اہل ایمان کے لیے لکھ دوں گا جو سب سے پہلے الذین یتقون اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اپنے دامن کو گناہوں سے بچاتے تھے, دوسرے نمبر پہ ویؤتون الزکاۃ اور وہ زکات کی ادا کرتے تھے, اور تیسرے نمبر پہ الذین هم بآیاتنا یؤمنون جو میری آیات پہ ہماری آیات پہ ایمان کے رکھنے والے تھے. تو گویا کہ اللہ رب العزت کی رحمت کا مستحق بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ تقویٰ بھی اختیار کریں, اور اس تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ زکات کی ادا کریں. اللہ رب العزت آپ کو جو مال دے اور وہ مال نصاب کو پہنچ جائے اور اس پر پورا سال بھی گزر جائے, چاہے وہ سونا چاندی میں سے ہو چاہے وہ نقدی پیسے ہوں, کیونکہ زکات کے احکام ذکر کرنے کے لیے ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے. تو ہم مختصر کرتے ہوئے کہ آپ کو زکات ادا کرنی پڑے گی زکات کی شرطوں کے مطابق, اس طرح آپ اللہ رب العزت کی رحمتوں کے مستحق بن سکتے ہیں. آخر میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں ذکر فرمایا کہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ. پانچ صفات اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی کہ مومن مرد ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں, مومنہ عورتیں ایک دوسرے کی دوست ہوتی ہیں. ان کے ذمے پانچ کام ہیں, ایک یہ کہ وہ نیکی کی تلقین کریں, دوسرا یہ کہ وہ برائی سے منع کریں, تیسرا یہ کہ وہ نمازوں کو پابندی کے ساتھ ادا کریں, چوتھا یہ کہ وہ زکات ادا کریں. ان کے اندر جو مالدار لوگ ہوں اپنے مالوں کی زکات کا حساب کر کے وہ زکات ادا کریں, اور ان کو ادا کریں جو ان کے اندر فقراء اور مساکین ہیں, جو ضرورت مند لوگ ہیں ان کو زکات ادا کریں. یہ چوتھا کام ویطیعون اللہ ورسولہ, اور اللہ رب العزت کی اطاعت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کریں. اس قسم کے جو مومن ہوتے ہیں چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ عورتیں ہوں جن کے اندر یہ پانچ صفات ہوتی ہیں, تو ان کے لیے اللہ نے کیا فرمایا, فرمایا اولئک سیرحمہم اللہ, ایسے ہی مومنوں پر اللہ رب العزت ان قریب رحمت فرمائے. رحمت باری تعالیٰ کا مستحق بننے کے لیے آپ کو یہ پانچوں صفات اختیار کرنی پڑے. اور یہاں یہ بات یاد رہے میرے عزیز بھائیو, بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ زیورات کی جو زیر استعمال ہوتے ہیں ان کی زکات ادا نہیں کی جاتی ہے. میرے بھائیو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک عورت آئی جس نے ایک بچی کو اٹھایا ہوا تھا, اس کے ہاتھ میں دو سونے کے کنگن. تو آپ نے پوچھا تھا کہ کیا تم ان کی زکات ادا کرتی ہو؟ کہا نہیں ادا کرتی. آپ نے فرمایا کہ کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن ان دو سونے کے کنگنوں کی جگہ پہ جہنم کی آگ کے دو کنگن آپ کو پہنائے؟ یہ بہت ہی سخت وعید ہے. اور ظاہر ہے کہ وہ زیورات تھے جو زیر استعمال تھے, اس وقت بچی نے پہنے ہوئے تھے, لہٰذا زیر استعمال جو زیورات ہوتے ہیں ان کی زکات ادا کرنا بھی ضروری ہے. لیکن یاد رکھیں ان زیورات کی ادا کرنا کس پہ فرض ہے؟ یہ خاوند پہ فرض نہیں ہے, بلکہ وہ عورت جو شادی شدہ ہے وہ ان زیورات کی مالک ہے, اس پہ فرض ہے کہ وہ ان زیورات کی زکات ادا کرے. ہاں اگر ان کا ایسی عورتوں کے خاوند اپنی خوشی سے ان کی زکات ادا کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے, ورنہ اگر خاوند ادا نہیں کرتے تو قیامت کے دن عورتوں سے پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے زیورات کی زکات جو ادا کی تھی یا نہیں کی. تو اس کی عورتوں کو بھی یہ مسئلہ سمجھنا چاہیے. اور آخر میں بس یہ بات عرض کرتا چلوں کہ یہ دین اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے, جس کے بغیر دین اسلام کی عمارت قائم نہیں رہ سکتی ہے. اس لیے ہمیں میرے بھائیوں پورے اہتمام کے ساتھ اور پوری محبت کے ساتھ اس یقین کے ساتھ کہ آپ جب زکات ادا کریں گے آپ کو اللہ رب العزت اور زیادہ مال عطا فرمائے. ما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين, تم جو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے چاہے وہ زکات ہو چاہے وہ نفلی صدقہ خراب ہو, اس کی جگہ پہ اللہ رب العزت آپ کو اور دے. اور اس موضوع پر بہت کچھ بیان کیا جا سکتا ہے, اور زکات کے احکام بھی ظاہر ہے بہت سے احکام ہیں, لیکن خطبے کے اس مختصر سے وقت میں سارے احکام ذکر نہیں کیے جا سکتے. جو کچھ ہم نے ذکر کر دیا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق دے, اور اللہ اپنے دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات وللمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واسل أرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.